تھا کہ ان آیات کا مطلب ہے کہ تحقیق اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں سے خوش ہوا، جبکہ یہ لوگ آپ سے درخت کے نیچے بیٹھ کر رہے تھے، ان کے دلوں میں جو کچھ تھا اللہ کو معلوم تھا، اللہ نے ان کے دلوں میں اطمینان پیدا کر دیا، اللہ تعالیٰ انہیں فتح کی بشارت دیتا ہے۔ بیعت الربیعہ کے بعد سید الاصفیاء صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ سے معاہدہ کرتے ہیں، معاہدہ جسے تاریخ اسلام میں ہم صلح حدیبیہ کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کی فضول تر قوت سے متاثر ہو رہے ہیں، لیکن قرآن بتاتا ہے کہ نہیں، یہ فتح مبین ہے۔ اللہ کے رسول مطمئن مدینۃ النبی لوٹتے ہیں اور انہی صحابہ کو ساتھ لے کر جو صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ کے ساتھ تھے، خیبر تشریف لے جاتے ہیں، یہودیوں کی قوت کو ختم کر دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد موقع آتا ہے فتح مکہ کا۔ سن 8 ہجری کے دن ہے، اللہ کے رسول مکے کو فتح کرنے کے لیے نکلتے ہیں۔ اب کعبۃ اللہ کو نور ایمان سے روشن جبینوں سے بسایا جائے گا، 365 بت یہاں سے نکال دیے جائیں گے۔ اللہ کے رسول مکے کی سرحدوں میں داخل ہوتے ہیں، ہر ایک کو امن و سلامتی کا پیام پہنچا دیا گیا، عام معافی دے دی گئی ہے۔ اللہ کے رسول کے قلب اتھر پر وحی نازل ہوتی ہے، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ فتح مکے کے موقع پر نازل ہونے والی اس وحی کا مطلب یہ ہے، اور کہہ دیجئے کہ حق آیا اور باطل گیا، کہ باطل تو جانے ہی کے لیے۔ فتح مکہ کے بعد آپ کا رخ حنین کی طرف ہوتا ہے، وادی حنین میں فتح کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف کا محاصرہ کرتے ہیں، پھر تبوک کے غزوے کا موقع آتا ہے، یہ جیش اسرت اللہ کے رسول کی خارجہ حکمت عملی کا یہ شاہکار ہے کہ آپ بفر اسٹیٹس کو قائم فرماتے ہیں۔ پھر حکم آتا ہے حج کا، حضرت ابوبکر صدیق کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امیر حج بنا کے بھیجتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ توبہ کی آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوتی ہیں، تو حضرت علی کو توبہ کی آیتیں دے کر وہاں سنانے کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ یہ آخری حج ہے کہ جس میں مشرکین بھی شریک ہیں، اب اس کے بعد سوائے اہل ایمان کے کوئی کعبۃ اللہ کا طواف نہیں کرے گا۔ سن 10 ہجری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے نکلتے ہیں، مسلمان قبیلوں کو پہلے سے اطلاع ہو جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کاروان مدینۃ النبی سے نکل کر مکے کی طرف بڑھتا ہے، اور مختلف قبیلے اہل ایمان کے قبیلے راستے میں آ ملتے ہیں۔ مسلمانوں کا عظیم الشان قافلہ ہے جو کعبۃ اللہ کی طرف رواں دوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسک حج ادا کیے، صحابہ اکرام کو مناسک حج بتائے، اور پھر وہ دن آیا کہ جبل عرفہ پر اللہ کے آخری رسول نے اپنا تاریخی اور شاہکار خطبہ دیا۔ مورخین نے بتایا کہ 3 خطبے ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ دیے، ایک خطبہ ہے نبی کو، ایک خطبہ ہے 10ویں ذی حجہ کو، تیسرا خطبہ 11ویں یا 12ویں ذی حجہ کو دیا۔ یہاں اللہ کے رسول نے مسلمانوں کو ایک ہی مضمون کی باتیں سنائی، اور بہت زور دے کے سنائی۔ ایک موقع تھا کہ آپ نے مسلمانوں کو مخاطب کیا اور پوچھا کہ آج کون سا دن ہے، صحابہ کرام نے جن کی تعداد 115,000 تھی، ایک اور روایت کے 125,000 تھی، ایک اور روایت کے 140,000 تھی، میں آواز عرض کیا کہ اللہ کو اور اللہ کے رسول کو بہتر معلوم، فرمایا کہ کیا آج قربانی کا دن نہیں، پھر پوچھا کہ یہ کون سا مہینہ ہے، عرض کیا گیا کہ اللہ کو اور اللہ کے رسول کو بہتر معلوم ہے، ارشاد فرمایا کہ کیا یہ ذی حجہ کا مہینہ رہی ہے، پوچھا کہ یہ کون سا مقام ہے، عرض کیا گیا کہ اللہ کو اور اللہ کے رسول کو بہتر معلوم ہے، فرمایا کہ کیا یہ بلد الامین نہیں، صحابہ اکرام نے سمجھا کہ اللہ کے رسول شاید اس دن کا، اس مہینے کا، اس شہر کا کوئی نیا نام رکھنے والے ہیں، لیکن یہ خطبے کا اعجاز تھا، بلاغت کا انداز تھا، خطابت کا ایک اسلوب تھا کہ آپ صحابہ اکرام کے دل پہ اس بات کو نقش کرنا چاہتے تھے۔ فرمایا کہ جس طرح یہ دن محترم ہے، فرمایا کہ جس طرح یہ مہینہ محترم ہے، فرمایا کہ جس طرح یہ شہر محترم ہے، اسی طرح مسلمانوں تم پر ایک دوسرے کا خون محترم ہے، خبردار میرے بعد ایک دوسرے کے گلے کاٹنے نہ لگ جانا، عورتوں کے حقوق کا خیال رکھو،
آج سے سودی لین دین ختم، جاہلیت کے تمام مناسم کو میں اپنے قدموں تلے رونتا ہوں۔ تم آدم و حوا کی اولاد ہو، کوئی امتیاز رنگ و خون نہ کرے۔ میں اپنے پیچھے قرآن چھوڑے جا رہا ہوں، اسے مضبوطی سے تھامے رہو۔ اس کے بعد پھر اللہ کے رسول نے آسمان کی طرف دیکھا اور ایک مرتبہ پھر زائرین حرم کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ کیا میں نے اللہ تعالیٰ کا ایک ایک حکم تم تک نہیں پہنچا دیا؟ سب کی طرف سے جواب آیا درود و سلام کے ہم ہمیں میں کہ بے شک آپ نے ایک ایک بات ہم تک پہنچا دی، حقا یا رسول اللہ، اللہ کے پیام کو آپ نے ہم تک پہنچا دیا۔ یہ موقع تھا کہ شہادت کی انگلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف بلند کی اور ایک مرتبہ نگاہیں اٹھائیں اور عرض کیا کہ خداوندہ تو بھی گواہ رہیو، یہ سب جو یہاں موجود ہیں اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ میں نے اعلی کلمۃ الحق کیا، تیرے پیام کی ایک ایک بات ان تک پہنچا دی۔ یتلو علیہم آیاتک کا منصب پورا ہوا۔ آپ جبل عرفہ کا خطبہ دے کے مسجد نمرہ کی طرف تشریف لے جا رہے تھے، اونٹنی قصبہ پہ تشریف فرما تھے کہ سورہ مائدہ کی آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پہ نازل ہوئی۔ اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا۔ سورہ مائدہ کی اس آیت کا مطلب ہے کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا اور تمام ادیان پر آپ کو غلبہ عطا فرمایا، اور میں نے تم پر اپنا انعام اے رسول اور اے مسلمانوں مکمل کر دیا، اور میں نے اسلام کو دین کی حیثیت سے قیامت تک کے لیے پسند کیا۔ اللہ کے رسول حجۃ الوداع سے لوٹتے ہیں، اب وہ دن قریب آنے والا ہے جب آپ دنیا سے پردہ فرمانے والے۔ دین کی تکمیل کا مجدہ آ گیا تو حضرت ابوبکر صدیق کی آنکھوں میں آنسو ابھر آئے۔ لوگوں نے پوچھا کہ اس مجدے کو سننے کے بعد رونے کا کیا مقصد ہے؟ رفیق دم ہجرت کا دل جانتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کا منشا کیا ہے۔ وہی بات جو حضرت ام ایمن کے دل میں آئی تھی کہ اب وہی کا سلسلہ مفقود ہونے والا ہے، اب کچھ ہی دن ہمیں یہ سعادت و فضیلت و منزلت و رافت حاصل ہوگی کہ اللہ کا رسول ہمارے درمیان میں ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑتے ہیں، آپ کے سر میں شدت کا درد اٹھتا ہے۔ حضرت میمونہ کے حجرے میں آپ کا قیام تھا کہ آپ کی طبیعت بگڑتی ہے اور بہت بگڑتی ہے، امہات المومنین کو آپ جمع کرتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تم سب کی خوشی ہو اور تم راضی ہو جائیں تو میں چاہتا ہوں کہ عائشہ کے حجرے میں رہوں۔ امہات المومنین عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ جو بات آپ کو پسند ہے وہ ہم کو پسند ہے۔ حضور اکرم حضرت عائشہ کے حجرے میں ہیں اپنے بستر پر، وہ بستر جو بستر محمد وسلم کی بیماری شدت پکڑتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت فضل کا سہارا لے کر مسجد نبوی میں تشریف لے آتے ہیں اور مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ اگر کسی کو مجھ سے بدلہ لینا ہے تو مجھ سے بدلہ لے لو، اگر میں کسی کو کچھ باقی ہوں تو مجھ سے وصول کر لو۔ پھر آپ ظہر کی نماز ادا کرتے ہیں اور دوبارہ یہ خطبہ دیتے ہیں اور پھر آپ اپنے حجرے میں لوٹ جاتے ہیں۔ اس کے بعد صحابہ کرام نے آپ کو حجرے سے باہر نہیں دیکھا، اور آخر وہ وقت آتا ہے کہ اللہ کے رسول نماز ادا کرنے کے بعد رفیق اعلی کے الفاظ آپ کی زبان مبارک پر تھے کہ دنیا سے پردہ فرماتے، کچھ نہ پوچھئے کہ کیا وقت مسلمانوں پہ آیا تھا، متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی، مدینے کی گلیوں میں چلتا پھرتا قرآن باقی نہ رہا۔ صحابہ اکرام اب معلم کتاب و حکمت کی باتیں کبھی نہ سن سکیں گے، ہائے کیا لذت تھی کہ چھن گئی، کیا دولت تھی کہ گم ہو گئی، ابو رافع کے آقا نہیں رہے، انس ابن مالک اب کس کی خدمت کریں گے، حضرت عائشہ کا سہاگ لٹ گیا، حضرت فاطمہ یتیم ہو گئی، کل من علیہ فان و یبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، بے شک باقی رہنے والی ذات وہی ہے۔ صحابہ اکرام پر اب ایسا وقت آیا تھا کہ گم سم تھے،
حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عباس، حضرت علی مسائل کو نمٹاتے پھر رہے تھے، حضرت عمر ابن خطاب مسجد نبوی کے صحن میں تلوار سوتے پھر رہے تھے اور کہہ رہے تھے خبردار میرے سامنے اس بات کا ذکر نہ کرنا کہ اللہ کا رسول دنیا سے پردہ فرما چکا ہے، یہ بات میں سن نہیں سکتا، یہ بات میں برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک طرف حضرت عثمان بیٹھے تھے، حضرت بلال حبشی بیٹھے تھے، خاموش، سکوت طاری تھا، کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کہاں ہے۔ اس حالت میں حضرت بلال حبشی ایک مرتبہ اٹھتے ہیں، مسجد نبوی کی دیوار پہ جا کھڑے ہوتے ہیں، بے ساختہ زبان سے مؤذن بارگاہ نبوی کی زبان سے اذان کے کلمات نکلنے لگتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اس مقام پہ پہنچتے ہیں جہاں ان کی زبان سے نکلتا تھا اشہد ان محمد رسول اللہ، تو پلٹ کے اس طرف دیکھتے ہیں جہاں ہمیشہ دیکھا کرتے تھے، ہاتھ اٹھاتے ہیں اس رخ جہاں سید المرسلین اللہ علیہ وسلم نمودار ہوا کرتے تھے، لیکن آج اللہ کا رسول وہاں نہیں ہے، آج آمینہ کا جگر گوشہ وہاں نہیں ہے، آج صاحب قاب قوسین وہاں نہیں ہے، آج صاحب تاج والمعراج والبراق کو بلال حبشی کی نگاہیں نہیں دیکھ سکتی۔ بلال حبشی کا ہاتھ گر جاتا ہے، وہ خود دیوار مسجد نبوی سے گر جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے دنیا سے پردہ فرمایا تو مسلمانوں سے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے پیچھے ایک چیز چھوڑ جا رہا ہوں، وہ چیز قرآن ہے۔ رحمت للعالمین نے مسلمانوں سے کہا کہ جب تک تم قرآن کے احکامات پر عمل پیرا ہوگے دنیا کی کوئی قوت ٹکرانے کے بعد تم سے باقی نہیں رہے گی۔ فتح کامرانی کا راستہ صراط مستقیم، فتح کامرانی کا راستہ اللہ کی اس کتاب میں بتا دیا گیا ہے، وہ کتاب جس کے بارے میں خود خداوند قدوس نگارندہ آثار و آرات ارشاد فرماتا ہے، الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس، لتخرج الناس من ظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد۔ ألف لام را، یہ کتاب جو دنیا کے لیے کتاب ہدایت ہے، یہ اللہ کے حکم سے اندھیروں میں بھٹکنے والوں کو اجالے میں لے آتی ہے اور صراط مستقیم پر چلاتی ہے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم